خزه د حبیب الله سره په یو قوم کې پراتاوه نو د ما سره چې خپل تمانچه و ما نه خزه اغستې و اته میاشتې مخکې چې دا تا نه ما د بېنظیر په پیسو کې واغسته او په خزه باندې زه شکی وم نو حبیب الله تمانچه لوټ پراته وه څلور جاګرې ورسره وې ما راواغسته لاول مې حبیب الله په سترګه ویشتو یو کو دوه ډزه به لګېدلې کو درې به لګېدلې دغه ټایم کې ماته پاته نه لګي بیا مې خپله ښځه ویشتله خپله ښځه مې راپاسېده چې هم سکوره شوه په ملا مې ویشتله بس بیا اخوا چې لاړم نو د حبیب الله ښځه اوده وه پرته وه ما وې چې ستا خو م سره شیطانه ده چې ته د خپل خاوند سره ولې نه سملاستې چې ته زما ښځه هلته و تا ولې نه ورتلې بس هغه د حبیب الله ښځه چې مې هلته خپلو بچو سره ویشتله بس بیا مې مزغو کار نه دی پریښی او بس خپل بچی م رانه لګي. آپ کو پتہ ہے کہ کچھ دن پہلے پشاور میں ایک بہت ہی اندوناک واقعہ ہوا تھا جس میں کہ سات افراد کا قتل ہوا تھا جس میں چار بچے بھی شامل تھے. سب سے پہلے تو میں اپنی تمام ٹیم کو بہت شاباش دینا چاہوں گا کہ ان کی انتھک محنت اور کوششوں کی وجہ سے یہ کیس ہم نے اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے سالو کر لیا ہے. ساتھ ہی پھر بھی افسوس کی بات ضرور ہے کہ اس کیس کو سالو کرنے کے بعد ہمیں ضرور یہ پتہ لگا ہے کہ جو اس میں قاتل تھا وہ ان میں سے تین بچوں کا والد نکلا. میں اپنی ٹیم ایس ایس پی آپریشن، ایس پی رورل، اے ایس پی چمکنی اور ایس ایچ او چمکنی ان سب کا کو بہت ہی اکنالج کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ایک ٹیم کے طور پہ کام کیا. انہوں نے اپنی ایک جو ہے ٹیم کے کچھ لوگوں کو سوات مٹا کی طرف بھیجا، کچھ لوگوں کو چارسدا تنگی کی طرف بھیجا، کچھ ادھر ٹیم کام کر رہی تھی، مختلف لوگوں کے انٹرویوز کیے، ہم نے بہت ساری فورینزک ایویڈنس کلیکٹ کی جس کے اوپر ایک علیحدہ ہماری ٹیم کام کر رہی تھی. ڈی ایس پی ہمارے جو حیات آباد ہیں لقمان صاحب وہ فورینزکس کے اوپر کام کر رہے تھے. ساتھ ہی ہماری انویسٹیگیشن کے جو آفیسرز ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر بہت انٹرویوز تمام کیے، تمام جو ایویڈنس کلیکشن ہے کرائم سین سے وہ کلیکٹ کیا کہ کیا کیا چیز چاہیے تھی، جو ہمارا ویپن آف افینس تھا وہ کلیکٹ کیے تمام، باقی بھی جتنا ایک ایویڈنس تھا ہماری ٹیم نے بہت محنت کی ہے. اور کیونکہ یہ واقعہ اتنا بڑا تھا جس میں ضرورت تھی کہ ہم اس کے اوپر اپنی ساری ایفرٹس لگا دیں، لوگوں کو ایک سینس آف جو انسیکیورٹی تھا وہ اس کا ہم نے ایک کوئی تدارک کرنا تھا کسی طریقے سے. اور میں اپنی ٹیم کا بہت ہی جو ہے نا میں ان کو کہوں گا کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ امیڈیٹلی اس طرح کا یہ اپنی کام مکمل کر کے انہوں نے اس کیس کو ٹریس کیا ہے. جو ہمارے ابھی تفتیش جو ہم نے کی ہے جس میں ہمیں یہ پتہ لگا ہے کہ جو اس ان بچوں کا تین بچوں کا جو والد ہے اس کا نام ابراہیم ہے اور جو کہ ہمارے اس کیس میں مدعی بھی تھا جس کو ہم نے انیشلی مدعی جانا تھا وہی بندہ ہمارے اس کیس میں قاتل نکلا. اور اس کی وجہ بہت پرسنل تھی جو کہ کیونکہ اس کی بیوی نے اس سے طلاق لے لی تھی جس کا اس کے مطابق وہ طلاق جو لی گئی تھی وہ اس کو پتہ نہیں تھا اور اس سے دھوکہ دہی سے لی گئی تھی. اور اسی غصے میں اس نے حبیب اللہ جو کہ اس کو شک تھا کہ اس نے اس سے طلاق دلوائی ہے اپنی بیوی کو بانو جس کا نام ہے اس نے اس کو بھی قتل کیا، بانو کو بھی قتل کیا، حبیب اللہ کی بیوی جو ہے شکیلہ اس کو بھی قتل کیا، ایک بچی سمیہ جو حبیب اللہ کی بچی ہے ڈیڑھ سال کی اس کو بھی قتل کیا اور تین اپنے بیٹے جو ہیں ان کو بھی قتل کیا جن کی عمریں 6 سال، 8 سال اور 10 سال ہیں. ہماری تفتیش میں مزید اب ہم جو باقاعدہ طور پہ ہم نے اس کو گرفتار بھی کر لیا ہے اور اس کو اب عدالت کے اوپر پیش کریں گے اور ساتھ جو مزید جو ایویڈنس ہم نے کلیکٹ کرنی تھی ہم کلیکٹ کر کے انشاءاللہ عدالت میں کوشش ہماری یہی ہوگی کہ اس کو قرار واقعی سزا دلوائیں. دیکھیں اس کا جو الیگیشن ہے وہ یہی ہے کہ حبیب اللہ جس کو اس نے قتل کیا ہے اسی نے اس کو جو ہے نا اسے یہ دھوکہ دہی سے طلاق دلوائی ہے، لیکن یہ اس کی الیگیشن ہے. جو اس کے گواہان ہیں ابھی ہم ان کی بھی سٹیٹمنٹس لیں گے اور ان ساری چیزوں کو جو اس کی الیگیشن ایون اس کو بھی موٹیو کو بھی اسرٹن کریں گے کہ کیا اس کا موٹیو ویلڈ تھا یا نہیں تھا. دیکھیں یہ میں جس سے آپ کو کہا یہ تو ہمارا مدعی بھی تھا، ہم جب موقع پہ گئے تھے تو موقع پہ بھی یہ موجود تھا، اس کے بعد اس کے سے اسٹیٹمنٹ لی گئی، اس کے اسٹیٹمنٹ پہ پرچہ ہوا، پھر اس کو یہ ہمارے آفیسر ساتھ ان کے گئے
جو ان کے تدفین کے اوپر بھی گئے, بچوں کی تدفین کے اوپر, فیملی کی, باقی بھی جو مقتولین تھے ان تمام کی تدفین پہ بھی گئے. دعا میں بھی ہمارے آفیسر ساتھ بیٹھے رہے. ہمیں پتہ اس طرح لگا کہ یہ انفارمیشن جب ہم کرائم سین کو چیک کر رہے تھے تو ادھر سے کچھ ایویڈنسز ایسی ملی تھیں جو کہ کنیکٹ کر رہی تھیں کہ یہ کوئی واقعہ گھر کے اندر کا ہے. کیونکہ انیشلی ہمیں بھی یہ شبہ تھا کہ شاید یہ پراپرٹی ڈسپیوٹ کے اوپر ہو سکتا ہے, لیکن یہ پراپرٹی ڈسپیوٹ نہیں تھا. دوسرا, ہم نے ٹیکنیکلی بھی ایویلیویٹ کیا مختلف جو سرکمسٹانسز تھے کہ جی کیا اس کی موجودگی موقع پہ آتی ہے یا کہیں اور آتی ہے, کہیں اور ثابت ہوتی ہے. جو اس نے اپنی الیبائی دی اس سب کو ہم نے ویریفائی کیا کہ اس کی الیبائی درست ہے کہ نہیں ہے, کہ یہ کہیں اور موجودگی اس کی ثابت ہوتی ہے جہاں پہ یہ کہتا ہے کہ نہیں ہوتی. سو ان ساری چیزوں کو جب ہم نے کنیکٹ کیا تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہی ہمارا شک, کافی زیادہ قوی شک اس پہ آیا کہ یہی ہمارا قاتل ہو سکتا ہے. اور اس کے بعد جب ہم نے اس کو بلا کے, اور یہ بھی نہیں کہ ہم نے اس کو کوئی زور زبردستی کہیں سے لے کر آئے, ہم نے خود بلایا کہ جی آپ آ کے اپنی سٹیٹمنٹ دیں. اور اس سٹیٹمنٹ میں جب اس کو کنفرنٹ کیا گیا, یہ جتنے فیکٹس ہمارے سامنے تھے, تو یہ بات سامنے آ گئی اور اس نے کنفیس کیا ہے کہ میں نے ہی یہ کام کیا ہے اور ان ریزن سے کیا ہے. حبیب اللہ کے ساتھ اس کی دور کی رشتہ داری ہے, رشتہ داری آپس میں ہے, اتنا ابھی وہ سارا ہم اسرٹن کریں کہ ایگزیکٹ کیا رشتہ داری ہے. لیکن جو اس کی فیملی تھی, بچے یہاں پہ کچھ مہینوں سے آتے جاتے رہے ہیں, اور کچھ میرے خیال میں تقریباً ایک بیس دن سے, مہینہ سے لے کے ایک بیس دن تک یہ یہیں پہ قیام پذیر تھے. ابراہیم بھی ادھر تھا, اور ساتھ ہمیں یہ بھی ہے کہ کچھ اور اس کے جو ہاں جی نہیں سر, وہ آتے جاتے رہتے ہیں وہاں سے, سوات سے, سوات سے ان کے کوئی بھانجے, اور وہ آتے جاتے رہے ہیں حبیب اللہ کے گھر پہ. فاروق نام ہے, اور جو ہے نا ابراہیم بھی اسی طرح آتے جاتا تھا. ابراہیم خود سے کام کہتا تھا کہ وہ مزدوری کرتا ہے ٹاؤن میں کہیں پہ, لیکن اس دن اور اس سے کچھ دن پہلے تک سے وہ اس جگہ پہ جہاں پہ وہ مزدوری کرتا ہے وہاں پہ بھی موجودگی اس کی ثابت نہیں ہوئی. تقریباً جو ہے جو طلاق میں اور اس انسیڈنٹ میں ایک مہینے کا بیچ میں گیپ ہے, اور جو ہے یہ واقعہ جو ہے ہمارا وہ یہی ہے کہ یہ پری میڈیٹیٹڈ جس کو کہتے ہیں, پہلے سے اس کا اس نے پلان کر کے یہ آیا ہے اور اس نے کیا ہے. بیچ میں اس کی سٹیٹمنٹ کے مطابق کہ اس نے وہیں سے پسٹل اٹھایا ہے اور فائر کیا, اور پھر اس کے بعد اس کو سمجھ نہیں آئی کہ جو ہے نا اس نے جب اس سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ نے اپنے بچوں کو کیوں قتل کیا, تو وہ کہتا ہے کہ جی بس اس وقت تیش میں آ کے میں نے پھر سب کو قتل کر دیا جو اس جگہ پہ اس گھر پہ موجود تھے. لیکن اس کچھ چیزیں جو ہمیں شواہد اس طرح کے ملتے ہیں اور جو سرکمسٹانسز ہم دیکھتے ہیں اس سے ہمیں اندازہ یہ ہوتا ہے کہ یہ پہلے سے اس چیز کو پلان کر کے آیا تھا کہ اس نے یہ کام کرنا ہے.